अच्छा दोस्त कौन होता है? अच्छा दोस्त वो होता है जो कि आपको किसी भी काम से रोके ना, जो आप करना चाह रहे हैं वो आपकी हाँ में हाँ मिलाए। क्या उसे अच्छा दोस्त कह सकते हैं? ऐसे बंदे को अच्छा दोस्त कह सकते हैं जो कि आपकी हाँ में हाँ मिलाए, चाहे आप गलत हो नहीं। ऐसे इंसान को आप अच्छा दोस्त नहीं कह सकते, क्योंकि जो बंदा आपका दोस्त होगा ना, वो आपको जो है ना हर उस काम से रोकेगा जो कि आपके लिए अच्छा नहीं है, जो कि सही नहीं है। दोस्त वो नहीं होता जो कि इंसान के साथ कुछ भी हो जाए ज़िंदगी के अंदर तो उसे किसी काम से रोके ही ना, उसे किसी गलत काम से रोके ही ना। अच्छा दोस्त वही होता है जो किसी को उसके गलत काम पे रोके, उसको अल्लाह के करीब लेके आए। वो दोस्त उसका अच्छा दोस्त होता है। अच्छा दोस्त जो होता है ना, वो अच्छे वक़्त से भी ज़्यादा कीमती है। मतलब कि अगर आपके पास कोई ऐसा ज़िंदगी में दोस्त हो जो कि आपके अच्छे बुरे हर हालात में साथ हो, तो मैं कहती हूँ उससे बड़ा खुशनसीब इंसान हो ही नहीं सकता, जो कि उसके बुरे हालात में भी साथ है और अच्छा मुखलिस दोस्त हो। ऐसे क्योंकि देखें बात यह है कि जो आम दोस्त होते हैं ना, हर बंदा ख़ास नहीं हो सकता, हर दोस्त ख़ास नहीं हो सकता। ख़ास दोस्त भी बहुत ही कम कम होते हैं जो कि आपकी केयर भी करें, आपको सही तौर पे गाइड भी करें और आपके दुख दर्द में भी शरीक हों, मुखलिस होकर शरीक हों। और फिर बात यह है कि जो दोस्त अच्छा होता है ना, दोस्त सिर्फ अच्छा होने ज़रूरी नहीं है, अच्छा दोस्त होना भी ज़रूरी। मतलब ये है कि अगर अच्छा दोस्त है और आप उसकी कदर नहीं कर रहे, तो फिर ये है कि उसकी आप वैल्यू नहीं कर रहे, उसकी बात को आप नहीं समझ रहे, तो फिर उससे बड़े बदनसीबी मैं कहती हूँ आपकी कोई है ही नहीं। क्योंकि देखें जो बंदा अच्छा होता है ना ज़िंदगी में, वो बहुत कम ही लोग होते हैं जो कि मुखलिस भी हों, अच्छे भी हों और आपके साथ भी रहें, आपकी ज़िंदगी में ठहरें आके। तो ऐसे लोग बहुत कम होते हैं ज़िंदगी में जो कि एहसास भी करें, ख्याल भी करें और उसे बंदे को सीधे रास्ते पे लेके जाएं। क्योंकि बाज़ औक़ात कुछ लोग होते हैं जो कि ना लोगों की हर चीज़ में राय लेते हैं। तो क्या होता है कि जब वो लोगों की राय लेते हैं ना, तो उसमें उनके लिए, कई लोगों के लिए अपने दोस्त बहुत अहम होते हैं। तो ये होता है कि जब इंसान किसी से किसी बारे में राय लेता है, तो ये राय भी एक इमारत होती है जो कि कम लोग जानते हैं। लेकिन जब आप किसी को राय देते हो और वो अच्छी राय देते हो, तो फिर ये होता है कि फिर आपको, मतलब कि जब आप किसी को राय दे रहे हो और अच्छी राय दे रहे हो, तो उससे बड़ी नेमत कोई नहीं है उस बंदे के लिए जो कि जिसने अच्छी राय दी है। बहरहाल बात सिर्फ इतनी है कि जब कोई आपकी ज़िंदगी में कोई मसला हो जाए, जैसे कोई आदमी है वो अपने घर में अपनी बीवी के साथ जो है उसे कोई बात पसंद नहीं है, वो अपने दोस्त से राय लेता है उसके बारे में और वो कहता है कि ये क्या करना चाहिए मुझे। अगर उसका दोस्त अच्छा होगा तो उसे कहेगा कि हाँ तू भी जो है ना इसको, या जो तूने शादी की है इसको चलाने की कोशिश कर, ये नहीं कहेगा। और जो बंदा ये कहेगा, जो आपके साथ मुखलिस नहीं होगा, वो कहेगा छोड़ यार क्या मसला है इसमें, मुझे तुझे और मिल जाएंगी ये वो। मतलब कि हर एक का अपना अपना नज़रिया होता है, अपने अपने ख्यालात होते हैं कि वो किसी चीज़ को कैसे देख रहे हैं। लेकिन जो मुखलिस दोस्त होगा ना, आपको कहने का मकसद ये है कि जो मुखलिस दोस्त होगा वो हमेशा कोई ना कोई ऐसी चीज़ निकालेगा जो कि अगले बंदे के लिए जो है ना अच्छी हो, अच्छी हो, जो कि उसकी ज़िंदगी के लिए। जैसे मैंने आपको ये बताया मसला कि इस मसले में ऐसा हो सकता है। इसी तरह जब इंसान दोस्तों में जाता है, तो जो बंदा आपको नमाज के करीब कर दे, नमाज के करीब कर दे, आखिरत आपकी संवार दे, वो आपका बेहतरीन दोस्त है। इसी तरह जो मैंने जैसे घर का बताया था कि घर, कई दोस्त होते हैं वो कहते हैं नहीं जी तोड़ना है तो तोड़ दो घर, कोई नहीं मसला, दूसरी कर लेंगे, तीसरी कर लेंगे। बात यह है कि आजकल जो घर टूट भी रहे हैं ना, ज़्यादातर जो तलाक़ें भी हो रही हैं वो इसी वजह से हो रही हैं क्योंकि लोगों में ना अब बर्दाश्त रही नहीं है और उनको समझाने वाला या उनको कोई सही तौर पे गाइड करने वाला कोई भी ऐसा बंदा है ही नहीं कि उनको जो प्रॉपर तौर पे गाइड करे और जो है ना उनको इस तरह गाइड करे कि वो अपनी ज़िंदगी में
اب دیکھیں نا، ہر بندہ جو ہوتا ہے زندگی میں، جتنے بھی بندے ہیں ان میں کوئی نہ کوئی تو کمی ہوتی ہے نا. انسان کبھی بھی جو ہے نا پرفیکٹ نہیں ہو سکتا. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں اس کو چھوڑ دوں گا تو میں دوسرے سے کر لوں گا یا تیسرے سے کر لوں گا. تو یہ ہو نہیں سکتا کہ کوئی جو ہے نا آپ کے ساتھ بہت ہی زیادہ پرفیکٹ چلے. ہر انسان میں کوئی نہ کوئی کمی یا کوئی نہ کوئی مسئلہ ایسا ہوتا ہی ہے. اور جو ہے نا بات یہ ہے کہ جب انسان کسی بھی رشتے میں جڑتا ہے نا، چاہے وہ دوستی کا ہو، چاہے وہ کوئی بھی رشتہ ہو، رشتہ داروں میں دیکھ لیں آپ، لیکن دوستی کا رشتہ ہو، شادی کا رشتہ ہو، اس میں ہر چیز آپ جہاں بھی رہتے ہیں ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کی اس سے لڑائی نہ ہو. لڑائی ہونی ہوتی ہے، کسی نہ کسی بات پہ اختلاف ہونے ہی ہوتے ہیں. جس بات پہ اختلاف ہی نہ ہو، ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ بندے ساتھ رہتے ہوں تو ان کے آپس میں اختلاف نہ ہو. دوستوں میں بھی اختلاف ہوتا ہے، میاں بیوی میں بھی اختلاف ہوتا ہے. تو میری بات یہ سمجھ میں نہیں آتی ہے کہ جب اختلافات ہوتے ہیں تو ان کا حل یہ نہیں ہوتا کہ آپ اگلے کو چھوڑ دو گے. اختلاف کی وجہ یہ نہیں ہوتی. لیکن ہمارے ہاں جو ہے نا یہ ایک مسئلہ بہت زیادہ بڑھتا جا رہا ہے کہ جو لوگ ہیں نا ان میں برداشت ایک تو ختم ہو گئی ہے، اور چھوٹی چھوٹی بات پہ ایک دوسرے کو چھوڑنے کا جو عمل ہے نا یہ عام ہی ہوتا جا رہا ہے کہ بس یہ نہیں ہوا تو بس چھوڑ دو، بس یہ نہیں ہوا تو بس چھوڑ دو. مطلب کہ جیسے کہ آپ کے اندر کوئی برائی نہیں ہے، بس دوسرے کے اندر ہی برائی دیکھنی ہے، اپنی نہیں دیکھنی کہ ہمیں بھی کوئی برداشت کر رہا ہے تو وہ کسی وجہ سے کر رہا ہے یا کسی ریزن کی وجہ سے وہ بھی تو ہمارے ساتھ رہ رہا ہے نا. چھوڑنے میں ایک منٹ نہیں لگاتے، چھوڑنے میں فوراً وہ کرتے ہیں. اور پھر جب انسان کو، کئی لوگوں کا یہ ہوتا ہے کہ ان کو اگر اچھے دوست مل جائیں تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہماری اصلاح کر رہے ہیں یا ہماری ہاں میں ہاں نہیں ملا رہے ہیں تو وہ ان کو بھی چھوڑ دیتے ہیں، ان لوگوں کو بھی چھوڑ دیتے ہیں. بہرحال جو آپ کا اچھا دوست ہوگا نا وہ جو ہے نا وہ یہ نہیں کبھی بھی کرے گا کہ آپ کے جب بھی آپ کی زندگی میں کوئی بھی مقام آیا تو وہ یہ کبھی نہیں کرے گا کہ آپ کو غلط کام سے نہ روکے. اچھا دوست ہے ہی وہی جو کہ آپ کو غلط کام سے روکے اور آپ کو سیدھے راستے میں بتائے کہ تم نہیں اس طرح کر لو، تم اس طرح کر لو. مطلب اپنی رائے بھی دے، یہ نہ ہو کہ چپ چاپ بن کے بیٹھا رہے اور کہ میری بلا سے مجھے کیا، میرا تو اس سے کوئی ایسا لنک نہیں ہے کہ میں اس کو گائیڈ بھی صحیح نہ کروں. تو جو ہے نا یہ ایسے جو لوگ ہوتے ہیں نا، ایسے لوگ بہت کم ہوتے ہیں کہ جو کہ گائیڈ بھی کریں صحیح سے اور صحیح سے ساتھ میں لائف میں چلیں. ایسے لوگوں کی قدر بھی کرنی چاہیے جو کہ ہمیں زندگی میں ہمارے ساتھ چل رہے ہوتے ہیں اور ہمیں صحیح گائیڈ کرتے ہیں. جو تو خوش نصیب ہوتے ہیں وہ ایسے دوستوں کی قدر کرتے ہیں، اور جو مطلب کہ سمجھتے ہیں جو کہ لائف میں چھوڑتے ہی آ رہے ہیں ان کے لیے دوست بھی کوئی معنی نہیں رکھتے. تو جو اچھا دوست ہے وہ آپ کو ہر برے کام سے روکے گا، آپ کی ہر غلطی پہ روکے گا، آپ کے ہر معاملات میں بول کے آپ سے اگر اس کی اور آپ کی رائے مل نہیں رہی تو آپ سے اختلاف تھوڑا سا رکھے گا، لیکن جو ہے نا آپ کو سیدھے راستے پہ لانے کی پوری کوشش کرے گا. جو اچھا دوست ہوگا جو ہے نا وہ اس کے لیے کچھ بھی آپ سے اختلاف بھی کر سکتا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو اچھے دوست ہوتے ہیں نا صرف وہی کرتے ہیں کیونکہ اسے پتہ ہے کہ آپ کی بہتری اس میں ہے، تو وہ آپ کو تھوڑا سا گائیڈ بھی کرے گا یا کچھ کہے گا بھی. تو پھر اس لیے ایسا ہوتا ہے کہ جو ہے نا جو اچھے دوست ہوتے ہیں ان کی قدر کرنی چاہیے. ان کو کبھی بھی کسی بھی لحاظ سے اگر آپ کی ان سے اختلاف ہو بھی گیا ہے تو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ دوستی نہیں ختم کر دینی چاہیے. کیونکہ جو اچھے دوست ہوتے ہیں نا، اچھے دوست بہت کم ہوتا ہے کہ زندگی میں آتے ہیں آپ کی. اور جو ہے نا ورنہ عام دوست تو ہوتے ہی ہیں زندگی میں، لیکن خاص کوئی ہوتا ہے. اور کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ جو زندگی میں آپ کی دوست موجود ہوتا ہے نا تو وہ اس کے بعد آپ کا کوئی اچھا دوست نہیں آتا. لیکن وہ لوگ خوش نصیب ہیں جن کی زندگی میں ایسے لوگ موجود ہیں، ایسے اچھے دوست موجود ہیں جو کہ ان کو اس طرح گائیڈ کرتے ہیں، ان کو ان کے نفع کے لیے روکتے ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ کے قریب کرتے ہیں. ایسے دوست بہترین ہیں اور وہ لوگ بہت خوش نصیب ہیں جن کی زندگی میں ایسے دوست جو ہے نا وہ موجود ہیں.